احشر الذين ظلموا وازواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم الى صراط الجحيم. فرشتوں سے کہا جائے گا کہ گھیر لاؤ ان سب کو جنہوں نے ظلم کیا تھا اور ان کے ساتھیوں کو بھی اور ان کو بھی جن کی یہ اللہ کو چھوڑ کر عبادت کیا کرتے تھے، پھر انہیں دوزخ کا راستہ دکھاؤ. وقفوہم انہم مسئولون. اور ذرا انہیں ٹھہراؤ، ان سے کچھ پوچھا جائے گا. ما لکم لا تناصرون. کیوں جی، تمہیں کیا ہوا کہ تم ایک دوسرے کی مدد نہیں کر رہے؟ بل ہم اليوم مستسلمون. اس کے بجائے یہ تو آج سر جھکائے کھڑے ہیں. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. اور وہ ایک دوسرے کی طرف رخ کر کے آپس میں سوال جواب کریں گے. قالوا انکم کنتم تأتوننا عن اليمین. ماتحت لوگ اپنے بڑوں سے کہیں گے کہ تم تھے جو ہم پر بڑے زوروں سے چڑھ چڑھ کر آتے تھے. قالوا بل لم تکونوا مؤمنین. وہ کہیں گے کہ نہیں، بلکہ تم خود ایمان لانے والے نہیں تھے.